बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मुकामी मालूमात के साथ मैं हूं उसामा इजाज। आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी और हुकूमत के दरमियान कामयाब मुज़ाकरात के बाद मामूलाते ज़िंदगी बहाल हो गए हैं। मुज़फ़्फ़राबाद, बाग, आज़ाद कश्मीर दीगर इलाकों में मोबाइल फ़ोन सर्विस बहाल कर दी गई है, जबकि कारोबारी मरकज़ खुल गए। ट्रैफिक मामूल के मुताबिक रवा दवा है। बाग, आज़ाद कश्मीर में भी कारोबारी मराकज़ मुकम्मल तौर पर खुल गए हैं। सरकारी दफातर में मुलाजमीन की हाजिरी मामूल पर आ गई, जबकि मोबाइल नेटवर्क, इंटरनेट सर्विसेज मरहलावार बहाल हो रही हैं। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ का बनता है कि वो बैरून मुल्क थे, उन्होंने वहाँ से इस इशू को सीरियस समझा, कश्मीरियों की मोहब्बत उनको है, उन्होंने फौरी तौर पे अपने मिनिस्टर साहिबान से रब्ता किया और उनको हमारे पास यहाँ भेजा। एक पहले नशिस्त हुई अमीर मुकाम साहब के साथ, डॉक्टर तारक साहब के साथ, और उसके अंदर कुछ चीज़ों में तत्ल आया, लेकिन बात वही आ गई कि मुख्तलिफ लोगों के अपने अज़ाइम होते हैं, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दोनों साइड से नीयत ठीक थी। हमारे मुज़ाकरात दोबारा रिस्टोर हुए। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम यहाँ बैठे और हमारी तकरीबन चीज़ें बड़ी अच्छे तरीके से हमारे दौर हुए, बड़ी अच्छे तरीके से हमारी चीज़ें सेटल हो गई हैं, जिसके लिए मैं फिर एक दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का और ख़ास तौर पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो फील्ड मार्शल, मैं उनका शुक्रिया अदा करूँगा कि उनकी और उनकी पूरी टीम जो इतने दिनों से इस मामले को देख रहे हैं। ठीक है, कई चीज़ों में ओवर रूल हुआ, हमने उसका बरमला इजहार भी किया, लेकिन जब चीज़ों को एडमिट किया गया तो फौरी तौर पे उस पर रिएक्शन देते हुए इन चीज़ों को जो अनरेस्ट था रियासत के अंदर, उसको ख़त्म करने में उन्होंने अपना इदारों ने और उन्होंने अपना किरदार अदा किया, जिसके लिए हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। कौमी एयरलाइन की बरतानिया के लिए परवाजें रवां माह बहाल हो रही हैं। बरतानवी सिविल एविएशन अथॉरिटी ने फौरन एयरक्राफ्ट ऑपरेटिंग परमिट जारी कर दिया। बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन का कहना है यह आखिरी दस्तावेज थी जो दोनों मुल्कों में कमर्शियल परवाजों के लिए दरकार थी। हाई कमीशन के मुताबिक पहले मरहले में मैनचेस्टर के लिए परवाजें बहाल होंगी, जबकि दूसरे मरहले में बर्मिंघम, लंदन को भी ऑपरेशन में शामिल किया जाएगा। कसूर में महकमा ज़कात और उशर के ज़ेर-ए-एहतमाम DPS स्कूल में एडमिनिस्ट्रेटर्स मुकामी ज़कात कमेटियों के लिए तरबीती वर्कशॉप मुनक्किद हुई। सेक्रेटरी ज़कात ने कहा मुस्तहिकीन के इंतखाब में मेरिट को यकीनी बनाया जाए, किसी किस्म की बेज़ब्ती बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जबकि सफिया सईद ने बताया कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर सैलाब मुतासिरीन की माली इमदाद, रिलीफ कैंप्स में सहूलियात फराहम की जा रही हैं। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करते चले, पीर जहानिया में मेहंदी की तकरीब के दौरान छत गिरने से 9 खवातीन जख्मी हो गई। वाकया छत पर ज्यादा वजन होने के बायस पेश आया। मुतअद्दिद अफराद मलबे तले दब गए, जिन्हें रेस्क्यू एहलकारों ने बाहिफाजत निकाल लिया। 4 शदीद जख्मी खवातीन को लाहौर रेफर किया गया, जबकि 5 को तिब्बी इमदाद के बाद घर रवाना कर दिया गया। सादिकाबाद में थाना सिटी पुलिस और डाकुओं के दरमियान समदानी पुल के करीब फायरिंग के तबादले में एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिम आमिर राजपूत के कब्जे से नाजायज असला बरामद हुआ, जो डकैती और राहज़नी के मुतअद्दिद मुकदमात में रिकॉर्ड निकला। DPO इरफान अली समू ने पुलिस टीम को शाबाश दी। साहिवाल में RPO महबूब रशीद की ज़ेर-ए-सदारत क्राइम रिव्यू मीटिंग मुनक्किद हुई, जिसमें DPO राना ताहिर रहमान खान दीगर अफसरान शरीक हुए। इजलास में जराइम के तदारुक, शफाफ तफ्तीश, इश्तियारी मुलजिमान की गिरफ्तारी, मंशियात फरोशों, नाजायज असले के खिलाफ कार्रवाइयों का जायजा लिया गया। RPO ने कहा कि शहरियों को फौरी इंसाफ की फराहमी पुलिस का बुनियादी मिशन है, नाइंसाफी या तखीर बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जबकि अवाम दोस्त पुलिसिंग और कम्युनिटी ताउन को मजीद फरोग देने पर जोर दिया गया। सादिकाबाद के इलाके में 10 से जायद मुसल्लह डाकू घर में घुसकर 2 अफराद को अगवा कर ले गए। मुज़ाहमत पर अहले खाना को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। पुलिस की बारी नफरी मौके पर पहुंचकर सर्च ऑपरेशन में मसरूफ है, जबकि मुलज़िमों की जल्द बाजियाबी की यकीन दहानी कराई गई है। हबीबाबाद की जामिया मस्जिद अल मुर्तज़ा अहले हदीस में अल्लामा नासिर मदनी ने जुम्मे के खुतबे में खिताब करते हुए कहा मसाजिद की तामीर और उन्हें आबाद रखना ईमान की अलामत है। खुतबे में इलाके भर से बड़ी तादाद में शहरी शरीक हुए, जबकि इख्तिताम पर मरकजुल हुनैन इस्लामी की तरक्की के लिए दुआ और शुक्र का शुक्रिया अदा किया गया। पूरी दुनिया 5 अक्टूबर को असातिज़ा का आलमी दिन बनाती है, जिसमें असातिज़ा का किरदार, अहमियत, उनकी मेहनत और कोशिशों पर रोशनी डाली जाती है। वर्ल्ड टीचर्स डे के हवाले से रिपोर्ट करेंगे शहबाज अहमद।
جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں ضلع قصور کے ایک نجی اسکول کے اندر، جہاں پر ٹیچر ڈے کے حوالے سے جو ہے وہ ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ 5 اکتوبر کا دن پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ ٹیچر ڈے کے حوالے سے منایا جاتا ہے۔ استاد کون ہے، استاد کی اہمیت کیا ہے، اس حوالے سے میرے ساتھ یہاں پر ان کے پرنسپل صاحب اسکول کے موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں استاد کی اہمیت کے بارے میں، استاد کے مقام کے حوالے سے یہ اپنی نوجوان نسل کو کیا پیغام دیں گے۔ جی سر بتائیے گا، اس حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جو اساتذہ ہوتے ہیں وہ انبیاء کے ورثاء ہوتے ہیں۔ تو یہ کہا جاتا ہے کہ والدین بچے کو آسمان سے زمین پہ لے کے آتے ہیں، لیکن اساتذہ ہوتے ہیں جو بچے کو زمین سے آسمان پہ لے کے چلے جاتے ہیں، کیونکہ وہ بچوں کو تعلیم دیتے ہیں، کیونکہ پڑھا لکھا بندہ اور جاہل کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ دی مین از ہیپی ہو از بورن اینڈ ایجوکیٹڈ، ہی ہیز نتھنگ از اون بٹ ہیز ایوری تھنگ۔ تھینک یو سو مچ۔ جی جیسا کہ آپ نے سر کی بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ استاد ایک ایسی ہستی ہے جو والدین جو ہیں وہ بچے کو آسمان سے زمین پہ لے کے آتے ہیں، لیکن استاد اپنی محنت سے بچے کی صلاحیتوں کو تراش کر اسے زمین سے آسمان کی بلندیوں تک جو ہے وہ لے جاتا ہے۔ جی لاہور پولیس مساق سینٹرز کے ذریعے غیر مسلم شہریوں کو مختلف قانونی خدمات فراہم کر رہی ہے۔ ترجمان لاہور پولیس کے مطابق رواں سال 13,851 اقلیتی شہریوں کو خدمات مہیا کی گئیں، جن میں 3,494 کریکٹر سرٹیفکیٹ، 7,943 پولیس ویریفیکیشنز اور متعدد گمشدگی کرمنلز رپورٹ شامل ہیں۔ ڈی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ نے کہا کہ مساق سینٹرز اقلیتی برادری کو گھروں کے قریب سہولیات فراہم کرنے کا مؤثر پلیٹ فارم ہے، جہاں مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے پولیس اہلکار خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ایس پی اقبال ٹاؤن ڈاکٹر محمد عمر کی زیر نگرانی اسٹریٹ کرائم کے خلاف کریک ڈاؤن کے دوران سمنا آباد وحدت کلونی پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ڈکیٹ گینگ کے 4 ارکان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان سے 7 موٹر سائیکلیں، 3 پستول نقدی برآمد ہوئی۔ ایس پی ڈاکٹر محمد عمر نے پولیس ٹیموں کو شاباش دیتے ہوئے کہا، اسٹریٹ کرائم پر قابو پانا پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ ایس پی کینٹ کیپٹن ریٹائرڈ قاضی علی رضا کی ہدایت پر منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کے دوران چوکی انچارج اور ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے 3 منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان تعلیمی اداروں کے اطراف نوجوانوں کو منشیات فروخت کرتے تھے۔ ایس پی کینٹ نے پولیس ٹیم کو شاباش دیتے ہوئے کہا، نوجوان نسل کو تباہ کرنے والے منشیات فروش کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ جم خانہ کلب لاہور میں پہلا انٹر ریجن پولیس گولف ٹورنامنٹ ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ 1 سلیمان سلطان رانا کی کاوشوں سے منعقد ہوا، جس میں پنجاب پولیس کے 15 سے زائد کھلاڑیوں نے مختلف کیٹیگریز میں حصہ لیا۔ چیئرمین پولیس سپورٹس بورڈ ڈی آئی جی اطہر اسماعیل نے بھی شرکت کی۔ نمایاں کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ ڈی آئی جی سلیمان سلطان رانا نے کہا، گولف ٹورنامنٹ سے پولیس اہلکاروں کی سپورٹس صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا۔ پنجاب پولیس کھیلوں کے فروغ کے لیے کھلاڑیوں کی سرپرستی جاری رکھے گی۔ پنجاب ہائی وے پیٹرول نے ماہ ستمبر کی کارکردگی رپورٹ جاری کرتے ہوئے بتایا کہ صوبے بھر میں 3.6 ملین افراد اور 2 ملین گاڑیوں کی چیکنگ کے دوران 404 اشتہاری مجرمان گرفتار، 248 چوری شدہ گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں برآمد ہوئیں۔ اوور لوڈنگ، گیس سلنڈر تجاوزات کے خلاف کارروائیاں کی گئیں، جبکہ 48 گمشدہ بچوں کو والدین سے ملوایا گیا۔ پی ایچ پی نے 19,653 ڈرائیونگ لائسنس جاری کیے، 20,000 سے زائد شہریوں کو پولیسی خدمات فراہم کی۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے پی ایچ پی کی شاندار کارکردگی کو سراہتے ہوئے شہریوں کی خدمت، ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کی ہدایت دی۔ ضلع انتظامیہ ننکانہ صاحب کی جانب سے فلڈ سروے ٹیموں کے تربیتی سیشن میں ڈپٹی کمشنر محمد تسلیم اختر راؤ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو، اسسٹنٹ کمشنر اور پاک فوج کے افسران شریک ہوئے۔ سیشن میں اربن یونٹ، ریونیو، زراعت، لائف سٹاک کے نمائندے بھی شامل تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے اس موقع پر کہا کہ سروے شفاف انداز میں حکومتی پالیسی کے مطابق کیا جائے گا، ہر انٹری کی جانچ خود کریں گے۔ گھروں اور فصلوں کے نقصان کے فوٹوگرافک ڈیٹا کے ریکارڈ میں شامل کیا جائے گا۔ پکے اور کچے گھروں کے الگ الگ اندراج لازمی ہیں۔ انہوں نے غلط اندراج کرنے والی ٹیموں کے خلاف سخت کارروائی کی خبردار بھی کیا اور کہا کہ ضلع میں سیلاب سے جانی نقصان اور حیوانات کی ہلاکت نہیں ہوئی۔ افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں تو انسا شریف کے قریب چشمہ نہر کے مقام پر خاتون نے خودکشی کر لی۔ ریسکیو ٹیم نے موقع پر پہنچ کر خاتون کی لاش برآمد کر لی۔ اسی حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے سہیل شہزاد اپنی اس رپورٹ میں۔
جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ تونسا شریف کے قریب چشمہ نہر کے مقام پر پیش آیا، جہاں شازیہ زوجہ خلیل نامی 28 سالہ خاتون نے نامعلوم وجوہات کی بنا پر چشمہ نہر میں چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں اور خاتون کو اس وقت زندہ ریکور کر لیا گیا۔ بعد ازاں خاتون فوت ہو گئی، خاتون کا انتقال ہو گیا، جسے ضروری کارروائی کے لیے فوری طور پر ڈسٹرکٹ اسپتال تونسا منتقل کر دیا گیا، جہاں پر اس کے دیور لطیف نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا۔ محمد لطیف میں دکان سے بیٹھا میں میرے کی ہمشیرہ فون میں کو دسے نہ نکتی ہے جی میں گھروں میں کوئی اگو راہ کراں کہیں کو فون کراں میں کو کہیں کہنے کہ میرے ہمشیرہ کی تو تو نہر ٹپا دیتے کون ہے تمہاری؟ میری بھجائی ہے۔ تمہاری بھجائی ہے؟ جی اچھا، کیا مسئلہ بنے نہر جو ٹپا کھاتے ہیں؟ کوئی مسئلہ کہنے یہ جو صرف بھتریجے کو ہے کہ تو ہی جو نہ ٹپا کروں کہ تو ہی جو نہ ٹپا کٹھے ہو بھرا سارے؟ جی میرا گھر آنجے بے ترائے بھرا کٹھے بھائی ترائے بھرا کٹھے؟ جی بھتریجے ناری نہ کیا کو پہلے کوئی کشے کہنے سیدھو بھتریجا تو انہیں کو چینے پوچھنے انہیں دے کٹھے ودا رہنے موٹر سائیکلیں دے سارا کچھ انہیں دے کام کرنے کوئی اینجی گھاٹی وادی علی گال ہے کہنا سے پیچھے خالی یہ گال تھی کہ یا این گال میں کو این گال دا پتہ اگلے گالی دا میں کو نہیں علم کیا ہے تو کیا نہیں پیچھے نہر ٹپا کھاتے ہیں؟ یہ فجر نکتی ہے گھروں ہی بالیں کو پہلے سکول پہنچائیے میرے بال گر گئے پہنچائیے اپنا پوترے پہنچائیے میں کو ہمشیرہ فون کی تھی نہر ٹپا دیتے این میں کو ماں انہوں نمبر میرے نہیں میرا نمبر نہیں چاہتا کالاں کرایا رہ گیا این کہیں دا نہیں چاہتا نمبر میرے جلے فون آئے پیچھے بنے بنے سنکیاں دے بھی فون آئے این حال ہے این پیرا پیچھے ہونے ماں رکشے والے کو سدے ماں ٹور نہیں سکتا میں کو چاہ رکشے کوئی گال تو کوئی کہہ نہیں؟ کوئی بھی گال ہے جی کہنی کشے بھی کہنی۔ جی آپ نے سنا دیور محمد لطیف کا کہنا ہے کہ میں نہیں جانتا کہ ایسا قدم خاتون نے کیوں اٹھایا ہے۔ سوید شہزاد، اسپیشل ٹیلی ویژن نیوز، تونسا شریف۔ بہاڑی کے تھانہ کرمپور پولیس نے 2 سالہ بچے عبدالہادی کے قتل کا معمہ حل کر لیا۔ پولیس کے مطابق بچے کی لاش قریبی فصلوں سے ملی، جبکہ تفتیش کے دوران انکشاف ہوا کہ مقتول کی چچی نے گھریلو رنجش پر بچے کو زہریلی چیز پلا کر قتل کر دیا۔ ملزمہ کو گرفتار کر کے مقدمے میں قتل کی دفعات شامل کر لی گئی۔ ڈی پی او محمد افضل نے کہا ملزمہ کو قانون کے مطابق سخت سزا دی جائے گی، متاثرہ خاندان کو مکمل انصاف فراہم کیا جائے گا۔ کھارنا میں سابق ناظر محمد رمضان نے وفد کے ہمراہ مسلم لیگ نون کے ایم پی اے میاں عمران جوید سے ملاقات میں گرلز بوائز ڈگری کالجز کے طلباء طالبات کے ٹرانسپورٹ مسائل اجاگر کیے۔ ایم پی اے نے دونوں کالجز کے لیے بسیں فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی، جس پر اہل علاقہ نے خوشی کا اظہار کیا۔ کمیر شریف میں صحافی برادری نے نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں پولیس کے تشدد کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی، جس میں بڑی تعداد میں صحافیوں نے شرکت کی۔ مقررین نے واقعے کو آزادی صحافت پر حملہ ملکی تاریخ کا سیاہ ترین واقعہ قرار دیتے ہوئے وزیر اعظم، وزیر داخلہ، آئی جی اسلام آباد سے ملوث اہلکاروں کے خلاف فوری کارروائی کا مطالبہ کیا۔ کمیر کے تمام صحافی اسلام آباد پریس کلب کے صحافیوں پر ہونے والے ظلم اور تشدد کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ ہمارا موقف ہے، ہمارا مطالبہ ہے وزیر اعظم پاکستان، وزیر داخلہ اور خاص طور پر آئی جی اسلام آباد کہ جن لوگوں نے کسی اور کے احتجاج کو صحافت کے کندھوں پہ رکھ کے ان کو تشدد کا نشانہ بنایا، ان کو فوری طور پر کٹہرے میں لا کر ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے اور سپیڈلی ٹرائل کے ذریعے ان کو سزا دی جائے۔ منچنا آباد میں سرکل پولیس نے منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے مختلف علاقوں سے 10 ملزمان کو گرفتار کر لیا، جن کے قبضے سے لاکھوں روپے مالیت کی چرس، آئس اور بھاری مقدار میں شراب برآمد ہوئی۔ ڈی پی او کامران اصغر نے کہا منشیات فروش معاشرے کا نسور ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں بلا تعطل جاری رہیں گی۔ مصطفیٰ آباد کے محلہ شاہ نواز چوک میں نکاسی آب کے ناقص نظام کے باعث سڑکوں پر گندا پانی جمع رہنے سے شہری شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ تعفن اور مچھروں کی افزائش سے ڈینگی، ملیریا، پیٹ کی بیماریوں میں اضافہ ہو رہا ہے، جبکہ صفائی عملے کی غیر حاضری نے حالات مزید بگاڑ دیے ہیں۔ شہریوں نے انتظامیہ حکومت پنجاب سے فوری طور پر نکاسی آب کے نظام کی مرمت اور سڑکوں کی بحالی کا مطالبہ کیا ہے۔
खैरपुर में ईंटों के भट्टा मालिकान की मनमानी से ईंटों की कीमत में होशरबा इजाफा हो गया है। इलाका मकीनों ने डीसी दादू से मुतालबा किया भट्टा मालिकान के खिलाफ कार्रवाई करते हुए नर्क कम कराए जाएं ताकि गरीब आवाम अपने मकानात की तामीर कर सकें। दादू में एसएसपी कैप्टन रिटायर्ड अमीर सऊद मगजी की ज़ेर सदारत क्राइम मीटिंग मुनक्किद हुई, जिसमें जिला भर के पुलिस अफसरान ने शिरकत की। इजलास में अमन व अमान की सूरत हाल, थानों की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। एसएसपी ने हदायत दी कि जराइम पेशा अनासिर खसूसन मोटरसाइकिल चोरी, स्नैचिंग और मंशियात फरोशी में मुलविस गिरोह के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। गश्त और नाकाबंदी का निज़ाम बेहतर बनाया जाए। ज़ेर इल्तवा मुकदमात को मेरिट पर जल्द निपटाया जाए। उन्होंने वाज़ेह किया कि अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ में किसी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हैदराबाद में नशा करने वालों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन जारी है। इस ऑपरेशन में नशा करने वालों को तहवील में लेकर इलाज के लिए ईदी विलेज मुंतकिल कर दिया गया। इसी हवाले से मजीद अपडेट करेंगे शहबाज अब्बासी। जी शहबाज, आगाह कीजिएगा। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शहबाज अब्बासी और आप देख रहे हैं स्पेशल टीवी हैदराबाद। जी नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं ईदी विलेज पे, जहां पे यूनुस अमीन को ग्रैंड ऑपरेशन यहां पे नशाइयों को लेके आता है इलाज के लिए। हमारे साथ शाम के इंचार्ज रमजान भाई मौजूद है, आए हम इनसे बात कर लेते हैं। जी रमजान भाई, तमाम मरीज मेरे पास यहीं पे मौजूद है। जो ग्रैंड ऑपरेशन यूनुस अमीन लेकर आता है, पुलिस लेकर आती है, घर वाले छोड़ के जाते हैं, उनके तमाम का एक साथ ही एक ही जैसा इलाज हो रहा है। इसके अलावा हमने आपको खाने का विजिट करवाया, जहाँ खाना बन रहा है वो आपको दिखाया, मरीजों के तमाम मरीजों की आपको सर्वे कराई और सफाई सुथराई आपको चेक करवाई और एक जैसा ही इलाज हो रहा है सबका। ऐसा नहीं है कि पुलिस लेकर आई वो अलग है, जो हमारे पास दाखिल है वो अलग है, ऐसा नहीं है। खाना पीना, कपड़ा और दवाई मेडिसिन एक जैसी सबको चल रही है। हैदराबाद में ग्रैंड ऑपरेशन की कार्रवाई। पुलिस और यूनुस अमीन ने हैदराबाद में ग्रैंड ऑपरेशन के लिए नशा करने वालों को पुलिस की तहवील में लिया। पुलिस तहवील में लेकर पुलिस ने नशा करने वालों को ईदी विलेज M9 पर इलाज के लिए ईदी इंतज़ामिया के हवाले किया। ग्रैंड ऑपरेशन में नशा करने वालों को पुलिस की जानिब से ईदी इंतज़ामिया के हवाले करने के बाद का अहवाल मालूम करने के लिए स्पेशल न्यूज़ की टीम ईदी सेंटर M9 पर पहुंची। ईदी इंतज़ामिया और नशा करने वालों से आराम से बताओ कि क्या तुम्हें सहूलियत खाने की सब सहूलत है। कोई बंदे हैं जो ऐसे नहीं पीते और मैं हूँ चरस पीता हूँ, होटल चलाता हूँ। मुझे लेके आए 10-12 दिन हो गए। तीसरा दिन होने वाला है। तीसरे दिन होने वाला है। हाँ। कौन सा नशा करते हो? मैं शाम में पाउडर पीता हूँ। बिल्कुल कोई मसला नहीं है हमें, लेकिन पुलिस उठाकर कोई डीलर नहीं लाई है, सिर्फ टोटल गरीब। देखो हमारी हालत देखो, मजदूर आदमियों को लाकर यहाँ उठाकर हमें बंद कर दिया गया कस्टडी में। GR का कॉलोनी, हैदराबाद, लतीफाबाद 12 नंबर। जी सर, यहाँ दाखिल करवाया है। फाइल पे हूँ मैं खुद नशे का मरीज था। फाइल से मुराद क्या है? मतलब मेरे को ईदी सेंटर में यहाँ पे मेरी अम्मी ने खुद जमा करवाया है। मैं खुद अपने मुंह से कबूल करता हूँ, मैं खुद नशे का मरीज था। तुम कितने दिन हो गए यहाँ पे? 20-22 दिन हो गए। 20-22 दिन हो गए जी। अच्छा, 20-22 दिन में तुम खाने पीने को दवा वगैरह सब कुछ सही है, बिल्कुल अच्छा है, रहायश अच्छी है, सब कुछ है। कैमरामैन बाबा अली के साथ स्पेशल टीवी शहबाज अब्बासी हैदराबाद। स्पेशल टीवी से फिलवक्त इतना ही। मजीद मालूमात के लिए देखते रहें स्पेशल टीवी।